مسلم لیگ ہاؤس میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے سیمینار تقریب کا اہتمام مسلم لیگ قاف خواتین ونگ نے کیا. ترجمان قاف لیگ کامل علی آغا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. کامل علی آغا نے کہا کہ 1990 کو کشمیریوں نے سری نگر میں اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے اپنا فیصلہ سنایا تھا. کشمیری پاکستان کی بقا اور وجود کی جنگ لڑ رہے ہیں. 1990 تک 93,000 کشمیریوں نے جدوجہد آزادی کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا تھا. لاکھوں لوگوں نے یعنی کشمیریوں نے پاکستان کی تکمیل کے لیے پاکستان کو مکمل کرنے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا ہے. سیمینار میں سابق رکن پنجاب اسمبلی آمنہ الفت، ختیجہ عمر، ماجدہ زیدی اور دیگر بھی شریک ہوئیں. تقریب کے اختتام پر مسلم لیگ ہاؤس سے لاہور پریس کلب تک ریلی بھی نکالی گئی. کیمرہ مین شان بشیر کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز.